بہت ایکسائٹیڈ ہوں سچن کی جرنی کو دیکھنے کے لیے, اس کو ویژولس میں دیکھنے کے لیے ہم سبھی بہت ایکسائٹیڈ ہوں گے, کیونکہ ہی از اے پرائڈ آف آر کنٹری. اور ان کے ساتھ میں نے ابھی حال ہی میں کچھ کام بھی کیا ہے, تو ایک اور اسپیشل رشتہ ہوا ہے ہمارا, اس لیے میں اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر آیا ہوں.